اگلی حدیث، حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا حميد بن عبد الرحمن عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت ما غرت على امرأة ما غرت على خديجة من كثرة ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم إياها قالت وتزوجني بعدها بثلاث سنين وأمره ربه عز وجل او جبريل عليه السلام ان يبشرها ببيت في الجنة من قصب. امام بخاری کہتے ہیں کہ ہم سے قتیبہ نے حدیث بیان کی جن کی کنیت ابو رجا ہے، ابو قتیبہ بن سعید بن جمیل الثقفی، یہ بھی آزاد کردہ غلام ہیں، یعنی غلام تھے اور پھر ان کو آزاد کیا گیا، علم حاصل کیا اور کہاں تک جا پہنچے کہ امام بخاری کے بھی استاد بن گئے. یہ ہمارے دین کی خوبی ہے، خوبصورتی ہے، کہ جس میں غلاموں کو تاریخ میں پہلی مرتبہ ایسا مقام دیا گیا کہ جس سے ان کو یہاں تک درجات ملے، اور یہ کس بنا پر؟ علم کی بنا پر. یاد رکھیے کہ انسان کا حسب نسب کچھ بھی ہو، اس کے پاس کوئی مال نہ ہو، کوئی چیز نہ ہو، لیکن اگر اس کے پاس علم ہے تو قدرتی طور پر اس کا مقام اور مرتبہ بہت سے مالداروں اور بہت سے دنیا داروں سے کہیں آگے ہو جائے گا. اس لیے اس چیز کی حرص رکھیے، اس کے لیے کوشش کیجیے، اور خاص طور پر دین کا علم، کیونکہ انہیں، ان سب غلاموں کو دین کے علم نے عزت بخشی تھی، اور پھر اس بنا پر ان کی قدر تھی، کیونکہ ان کی قدر پھر ظاہر ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاں بھی تھی. اور پھر آپ سوچئے وہ کون تھے جنہوں نے ان کو پڑھانے اور ان کو آگے بڑھانے میں اپنا کردار ادا کیا، ان کو سکھایا، ان کو توجہ دی، ان کو ایکول رائٹس دیے سیکھنے کے. تو اس طرح دین کی ترقی ہوئی، اس طرح دین آگے بڑھا. آج آپ دیکھیں کہ مسلمان ملکوں کے اندر بہت سے ذہین ترین بچے مٹی میں رل رہے ہیں، ان کے پاس سکول نہیں، پڑھنے کو کچھ نہیں. صرف ایک ملک میں نہیں، بے شمار مسلمانوں کے ممالک میں آپ دیکھیے علم کا شوق نہیں، یا علم کے لیے مال خرچ کرنے کی عادت نہیں. ہم عام طور پر اگر صدقے کے نام سے کچھ کریں گے بھی تو کسی کو کچھ کھلا دیں گے، ٹھیک ہے، وہ بھی بڑا اچھا صدقہ ہے، لیکن ساتھ ساتھ انسان کو علم کی ترقی کے لیے، علمی ادارے قائم کرنے کے لیے، بچوں کو پڑھانے کے لیے مال خرچ کرنا چاہیے، کیونکہ جب تک وہ آگے نہیں بڑھیں گے تو دین کو ترقی نہیں ہو سکتی. ٹھیک ہے نا، بنیادی ضروریات انسانوں کی پوری کرنا یہ انسانیت کا حصہ ہے، کرنی چاہیے. جس کے پاس کپڑا نہیں، سردی ہے، آپ اس کو کوٹ خرید کر دیں. جس کے پاس کھانے کو نہیں، آپ اس کے کھانے کا بندوبست کریں، فوڈ ڈرائیو کریں اس کے لیے. لیکن صرف ان چیزوں سے مسلمان کمیونٹی آگے نہیں بڑھ سکتی. آگے بڑھنے کے لیے آپ کو سیکھنا ہوگا، پڑھنا ہوگا، علم میں آگے جانا ہوگا، اس کے لیے جان کھپانی ہوگی، اس کے لیے مال خرچ کرنا ہوگا، تب آپ آگے بڑھیں گے. لیکن اس طرف ہماری توجہ نہیں. مسجد بنانی ہوتی ہے تو بعض اوقات ہم دل کھول کے خرچ کرتے ہیں، اور بڑی بڑی مسجدیں پورے آپ دیکھیں نارتھ امریکہ میں، مسجدوں کی تعداد آپ دیکھیں. کئی سال پہلے میں نے پڑھا تھا کہ شکاگو میں 114 مسجدیں ہیں. 15 سال پہلے کی بات ہوگی، اب کا تو مجھے تعداد نہیں پتا. آپ سوچیں کہ مسجدیں بن چکی، لیکن سارا دن مسجدوں میں ہو کیا رہا ہے؟ کیا ہوتا ہے؟ خالی، بند. اور تعلیمی ادارے کتنے ہیں؟ نہ ہونے کے برابر. مسجدوں میں کبھی کوئی ویکلی حلقہ ہو گیا، کوئی کچھ اور شادی ہوگی، کوئی اور فنکشن ہوگی، ادھر ادھر کے بہت سے کام ہو رہے ہیں. باقاعدہ سسٹمیٹیکلی تعلیم کا سلسلہ کہاں کہاں ہے، اور جہاں ہے وہاں ریسورسز پورے نہیں ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ مسلم کمیونٹی کے اندر علم کے لیے مال خرچ کرنے کا جذبہ نہیں رہا. اس کو ہم بہترین صدقہ جاریہ نہیں سمجھتے. یعنی یہ صدقہ جاریہ ہے. اب آپ دیکھیے کہ جنہوں نے ان کو پڑھایا، امام بخاری کے استاد کو، وہ ہمیں نہیں معلوم کون تھے. ثقفی آتا ہے، ثقفی مولا آزاد کردہ غلام تھے. اب آپ دیکھیے کہ ہم اگر نہیں بھی ان کو جانتے، لیکن انہوں نے ان کو جو پڑھنے کے لیے آگے بڑھایا، اور وہ اس مقام پہ پہنچے کہ ان کا حصہ امام بخاری کے اندر آیا، یعنی انویسٹ ہوا، ان کا علم امام بخاری کے پاس گیا، اور امام بخاری سے پھر وہ، آپ دیکھیے کہاں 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 تک. جب سے یہ کتاب لکھی گئی ہے اس وقت سے لے کر اب تک اس کی کوئی قدر و قیمت کم نہیں ہوئی، بلکہ اس کے پڑھنے والے اور اس کی شروحات لکھنے والے
اور اس کو آگے پھیلانے والے دن بدن بڑھتے ہی جا رہے ہیں. لیکن کبھی ہم سوچتے کہ کس کس کا اس میں حصہ ہے, اور آپ حیران ہوں گے انشاءاللہ یہ جب یہ صحابہ کا باب ختم ہوگا تو میں آگے جا کر پھر ذکر کرنا شروع کروں گی امام بخاری کے استادوں کا تعارف, کہ کس کس طرح کے لوگ تھے, وہ کہاں کہاں سے آئے, کس کس علاقے سے, کس کس جگہ سے. اب آپ دیکھیے کہ ایک جو ہے وہ مصر سے آ رہا ہے اور دوسرا جو ہے وہ بیکند سے آ رہا ہے, کوئی مشرق سے ہے, کوئی مغرب سے ہے, اور امام بخاری ان سارے علاقوں میں سفر کر کے علم حاصل کر رہے ہیں, سیکھ رہے ہیں. یعنی ایک طرف تو سکھانے والے اور دوسری طرف سیکھنے والوں کا شوق آپ دیکھیے کہ وہ کتنا زیادہ تھا. آج ہمارے لیے اگر سکھانے کا کوئی انتظام بھی کیا جاتا ہے اور ہمارے دروازے میں نہر بہ رہی ہوتی ہے اور ہم تکلیف گوارا نہیں کرتے کہ وہاں جا کر اس سے تھوڑا سا استفادہ کر لیں. مجالس حدیث میں بیٹھنا برکت کا باعث ہے, لیکن ہم ایسی مجالس کی قدر ہی نہیں کرتے چھوٹے چھوٹے اور کاموں کے پیچھے. وہ کام تو ہم کسی وقت بھی کر سکتے ہیں, صرف محض اپنی سستی کی بنا پر ہم بہت سی خیر سے محروم ہو رہے ہیں. تو جب تک علم ہماری پرائرٹی نمبر ون نہیں ہوگا ہم آگے نہیں بڑھ سکتے, ترقی نہیں کر سکتے. ساری خیر اور بھلائی اس راستے سے نکلتی ہے, یہ کی ہے ساری نیکیاں کمانے کی. آپ کون سی نیکی کریں گے اگر آپ کو پتہ ہی نہیں کہ وہ نیکی کرنی ہے کہ نہیں کرنی, وہ نیکی ہے بھی یا نہیں. یہ علم ہی بتائے گا نا, یہی سے یہ روشنی آئے گی. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. جزاکم اللہ خیرن کثیرا استاذہ فار ریمائنڈنگ اس اینڈ ری انسپائرنگ اس فار سپورٹنگ کازز آف کنٹریبیوٹنگ ٹو ورڈز خیر, پرٹیکولرلی فار نالج. آئی لائک ٹو ریمائنڈ ایوری ون ہیئر اباؤٹ دا الہدا ایلیمنٹری اسکول اسکالرشپ فنڈ. دا کیمپین واز لانچڈ ارلی نومبر اینڈ اٹ واز ایکسٹینڈیڈ بیکاز وی ڈیڈنٹ ریچ آر ٹارگیٹ. سو ان شاء اللہ انکریج آل آف اس ٹو ان پٹ آر شیئر اگین ان اٹ, سو دیٹ نیڈی اسٹوڈنٹس ہو کڈنٹ افورڈ ٹو اسٹڈی can now study deen and dunya both at an excellent level. جزاکم اللہ خیر. کتنے ہی مسلمان گھرانے, کتنے مسلمان بچے ہیں جو دل میں تڑپ رکھتے ہیں, روتے ہیں کہ ہمیں بھی اللہ توفیق دے کہ ہم اپنے بچوں کو اسلامی اسکول میں بھیجیں. ہے نا, کیوں نہیں بھیج سکتے؟ کیا انہیں اسلام سے محبت نہیں اس لیے نہیں بھیجتے؟ بیکاز دے کین ناٹ افورڈ نہیں کر سکتے. اگر وہ افورڈ نہیں کر سکتے, آپ افورڈ کر سکتے ہیں, آپ ان کی مدد کیجیے. پھر اسلامی اسکول ایکسٹینڈ ایکسپینڈ کیوں نہیں ہو پاتے, کیوں نہیں آگے بڑھ سکتے؟ ریسورسز نہیں. ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کا بچہ ایک اچھے ہائی اسکول میں پڑھے, کیونکہ اس وقت بچے بہت بگڑتے ہیں, تو ہمیں ایک اچھی جگہ چاہیے. لیکن کیا ہائی اسکول ایسے خوابوں سے, وش فل تھنکنگ سے بن جاتا ہے؟ اس کے لیے کتنے ریسورسز چاہیے؟ لیکن ہمارے یہ ریسورسز کہاں لگ رہے ہیں, ہماری توجہات کہاں ہیں؟ تو جو ہم اپنے لیے کر رہے ہیں وہی ہمارے سامنے آئے گا. تو بہرحال ہم سب کے لیے سوچنے کا مقام ہے, غور کرنے کا, اور صرف اپنی ذات کے لیے سوچنے کا نہیں بلکہ سب کے لیے سوچنے کا, کیونکہ جتنا اوروں کے لیے ہم سوچیں گے اتنا اپنا ہی بھلا کریں گے, اپنی ہی آخرت کے لیے کمائیں گے. تو حدیث میں آ رہا ہے, حضرت عائشہ کہتی ہیں, ما غرت علی امرأت ما غرت علی خدیجہ, مجھے کبھی ایسی غیرت نہیں آئی کسی عورت پر بھی جیسی غیرت خدیجہ کے بارے میں آئی. من کثرت ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ان کا کثرت سے ذکر کرنے کی وجہ سے. ایاہا ان کا, قالت وہ کہتی ہیں, وتزوجنی بعدہا بثلاث سنین, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے شادی کی خدیجہ کے 3 سال بعد, یعنی ان کے فوت ہونے کے. وامرہ ربہ عز وجل, اور ان کو حکم دیا ان کے رب عز و جل نے یا جبریل علیہ السلام نے, ان یبشرھا ببیت فی الجنت, اور ظاہر جبریل اپنی طرف سے تو نہیں کہہ سکتے تھے, وہ اللہ سبحانہ و تعالی کی طرف سے ہی پیغام لے کر آئے. ان یبشرھا ببیت فی الجنت من قصب, کہ وہ بشارت دے ان کو یعنی حضرت خدیجہ کو, ببیت نے گھر کی, فی الجنت جنت میں, من قصب موتی کے. I find this so interesting that Aisha radhiyallahu anha married the Prophet sallallahu alaihi wasallam 3 years after Khadija radhiyallahu anha passed away. But still she was envious. Mm-hmm. Meaning she didn't see her. She didn't see Khadija radhiyallahu anha with the Prophet sallallahu alaihi wasallam. You know what I mean? Like generally you would feel jealousy because you see somebody. Mm-hmm. She didn't see her. But Khadija radhiyallahu anha's impact on the Prophet sallallahu alaihi wasallam was so much that the way he spoke about her and the way he mentioned her, I mean, بالکل اس سے یہ پتہ چلتا رہا کہ ایک عورت اپنے اچھے کردار, خوبیوں, عادات
اخلاق کے ساتھ کس طرح اپنے شوہر پہ اثر انداز ہو سکتی ہے. بہت سی عورتیں یہ کہتی ہیں کہ اپنے ہسبینڈ کو کیسے سکھائیں, ہسبینڈ کو کیسے بتائیں, ان کو کیسے سمجھائیں. حضرت خدیجہ سے سیکھیں, کتنی قربانیاں کی ہیں. یہ قربانیوں کی جگہ ہوتی ہے, مال کے ساتھ بھی قربانی کر رہی. اگر ہم میں سے کوئی عورت تھوڑے بہت کوئی جاب بھی کرتی ہوگی نا, کچھ کماتی ہوگی, تو بس وہ تانے دینے سے ہی باز نہیں آئے گی کہ بھی میں یہ کر رہی ہوں, میں یہ کر رہی ہوں. جتانے سے اور احسان جتا جتا کے تو دوسرے کی زندگی حرام کرے گی. تو پھر ظاہر ہے کہ آپ دوسرے کو اتنا ذلیل کر رہے ہیں تو وہ آپ کی بات کہاں سے سنے گا. اور پھر آپ دیکھیے کہ نہ صرف یہ کہ مال سے مدد, بلکہ ٹرسٹ. جب وہ غار حرا سے آئے ہیں تو انہوں نے یہ نہیں کہا کہ آپ کے ساتھ یہ ہونا ہی تھا, آپ جو اتنے وہاں جا کے بیٹھتے تھے تو کیا پتا وہاں کوئی جنات ہوں اور وہ اب یو گاٹ کریزی اور اب یہ آپ کو کیا ہو گیا. یعنی اگر شوہر کبھی گھر آئے ایسے حال میں کہ بخار ہو یا کچھ ہو تو کیا رویہ ہوتا ہے کہ کس نے کہا تھا ٹھنڈ میں نکلے, بخار ہو کے میرا کام بڑھا دیا. یعنی ہم اپنی زبان کے ساتھ, افتانوں کے ساتھ, رویے کے ساتھ, موڈ کے ساتھ گھر کی زندگی کو حرام کیے رکھتے نہیں. اب جب ایسا اخلاق ہوگا تو ہمارے دین کا کیا امپیکٹ ہوگا دوسرے پر, کیا کہ واقعی ہم دیندار ہیں. اگر واقعی ہم دیندار ہیں اور ہم واقعی سنسیئر ہیں کہ ہمارے شوہر ہم سے انفلوئنسڈ ہوں, تو پھر یہ نمونہ ہے کہ کیا کرنا ہے اس کے لیے. اور پھر آپ دیکھتے ہیں عام طور پر عورتیں کیا سمجھتی ہیں کہ اگر ہم زیادہ اسمارٹ ہوں گے تو اس لیے زیادہ جم میں رہیں, یا پھر زیادہ خوبصورت ہوں گے تو چلو پارلر میں ہوں, تو اس طرح ہم اپنے شوہر کا دل جیت لیں گے زیادہ خوبصورت بن کے, یہ زیادہ ینگ اور اسمارٹ دکھ کے. حضرت عائشہ کہتی ہیں سرخ مسوڑوں والی, سرخ مسوڑے سے مراد یہ کہ بڑھاپے کی وجہ سے ان کے تو دانت بھی سارے چلے گئے تھے. پہلے زمانے میں ڈینٹسٹ تھوڑی ہوتے تھے کہ آرٹیفیشل دانت لگوا لیں. تو وہ ان کا ذکر کرتی کہ وہ اتنی بوڑھی تھی کہ ان کے تو دانت بھی نہیں تھے, یعنی مراد یہ کہ وہ بہت خوبصورت نہیں تھی, پھر بھی آپ ان کا اتنا ذکر کرتے ہیں. تو اس سے کیا پتا چلتا ہے, ٹھیک ہے خوبصورتی کا اپنا ایک حصہ ہوتا ہے, مگر آپ نے دیکھو کہ بہت سے خوبصورت لوگوں کو ذلیل ہوتے جو اپنی خوبصورتی کے مان میں ناز نخرے اور اپنے اکڑ میں رہتے ہوئے دوسروں کے دل میں ذرا جگہ نہیں رکھتے. ان کی خوبصورتی کو کوئی نہیں دیکھتا, نہ اس خوبصورتی کی بنا پہ, نہ مال کی بنا پہ, نہ ڈگری کی بنا پہ, کسی بنا پہ کوئی جگہ نہیں بنتی ان کی, نہ سسرال میں اور نہ شوہر کے دل میں. چاندی دنوں بھر ٹھوکر مار کے باہر نکال دی جاتی, اب بیٹھ کے روتے ہیں کہ ہمارے پاس تو اتنا کچھ تھا اور ہماری قدر نہیں ہوئی. ہم سارا کچھ اپنے اندر دیکھتے, ہمارے پاس یہ تھا, ہمارے پاس یہ تھا, ہمارے پاس. بھائی آپ نے وہ جو کچھ آپ کے پاس تھا اس میں سے دوسرے کے لیے کیا کیا, کیا قربانی دی, کیا صبر کیا, تو پھر آپ کا دین کیا ہوا, کہاں ہوا, اس کا امپیکٹ گھر والوں پہ کیا پڑے گا. اور پھر یہاں آپ دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ کی سہیلیوں کو گوشت بھیجتے ہیں. یہ ایک طرح سے کیا تھا, یعنی حضرت عائشہ کے لیے ایز سچ سسرال تو کوئی نہیں تھا, لیکن ہسبینڈ کے ناطے سے جو تعلق ہوتا ہے وہ کیا تعلق ہوتا ہے, سسرالی, ٹھیک ہے. ان کو گوشت بھیجنے کی وجہ سے حضرت عائشہ کو تھوڑا محسوس ہوا, لیکن انہوں نے اس کا ذکر نہیں کیا کہ آپ کیوں بھیجتے ہیں کچھ, لیکن وہ بتاتی ہیں کہ یوں کرتے تھے. اب جب حضرت خدیجہ کے بارے میں انہوں نے تھوڑی سی بات کی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو غصہ آ گیا. اس سے ایک بڑے پتے کی اور کام کی بات پتہ چلتی, اگر شوہر کے دل میں جگہ بنانی ہے تو اس کے پیاروں سے محبت کرو, اس کے ماں باپ سے محبت کرو, چاہے نہیں بھی اچھے لگتے تو بھی ان کا احترام کرو, ان کے بارے میں کوئی برے لفظ منہ سے مت نکالو, ان کو تحفے تحائف دو. یہاں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے رہے ہیں خدیجہ رضی اللہ عنہا کی سہیلیوں کو, لیکن سیکھنے کی بات کیا ہے کہ اگر دل میں مقام چاہیے شوہر کے اور امپیکٹ کرنا چاہتے ہیں اور بہت محبت ہے آپ کو اپنے شوہر سے اور آپ چاہتے ہیں وہ بھی دین پہ آ جائے, تو پھر کیا کریں کہ جو اس کو پیارے ہیں اس کا پھر خیال رکھنا شروع کریں, ان کو دینا شروع کریں, ان کے ساتھ احسان کریں. یہ ہے حسن العہد من الایمان, یہ ایمان کا حصہ ہے. لیکن ہمیں ساری فکر اپنی جان کی ہوتی ہے, ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے, وہ چیزیں گن گن کے رکھی ہوتی ہے, کون ہمارے ساتھ اچھا نہیں ہے. اچھا کرنا سیکھیں تو اچھا ہو جائے گا خود ہی ساتھ, اور اس میں جلدی نہ کریں. بعض جگہ پتھر ہوتے ہیں لیکن جب وہ کھود لیے جاتے ہیں نا
تو ان سے بعض وقت بڑے بڑے خزانے نکل آتے ہیں. پھر وہ مائننگ میں ٹائم تو بہت لگتا ہے, یعنی کچھ لوگ ہوتے ہیں نا زرخیز زمین کی طرح, آپ بر ایک چھوٹی سی بھی کوئی چیز ڈالیں پھواری کافی ہے, ذرا سا احسان کر دیں وہ اتنے خوش ہو جائیں گے, اتنا مانیں گے آپ کو, اتنا مانیں گے کہ آپ شرمندہ ہو جائیں گے, میں نے تو کچھ کیا ہی نہیں اور یہ اتنے احسان مند ہو رہے ہیں. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ آپ ان کے ساتھ جو مرضی کر لیں, سر پھوڑ لیں, انہوں نے نہیں ماننا, لیکن پھر بھی نہ چھوڑیں. ایک دن تو پتھر میں بھی شگاف ہوگا, ایک دن تو وہ بھی کریک ہوگا, اور جب وہ کریک ہوگا تو ان من الحجارتی لما یتفجر منہ الانہار, پھر خیر کثیر آپ کو حاصل ہوگی, لیکن اس دن کا انتظار کرنا پڑے گا. جلدی نہ کریں, کرتے جائیں احسان. پھر اگلی حدیث ہے, حدثني عمر بن محمد بن حسن حدثنا ابي حدثنا حفص عن هشام عن ابيه عن عائشه رضي الله عنها قالت ما غرت على احد من نساء النبي صلى الله عليه وسلم ما غرت على خديجه. تھوڑے تھوڑے الفاظ کا فرق ہے, اس لیے امام بخاری ساری روایات یہاں اکٹھی کر رہے ہیں. حضرت عائشہ کہتی ہیں میں نے نہیں غیرت کی کسی ایک پر بھی عورتوں میں سے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں تھیں, ما غرت على خدیجہ تھا جیسی غیرت میں نے خدیجہ رضی اللہ عنہ پر کی, وما رأیتها حالانکہ میں نے ان کو دیکھا نہیں تھا, یعنی I didn't live with her, ولكن كان النبي صلی اللہ علیہ وسلم یکثر ذکرها, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کا ذکر بہت کرتے تھے, وربما ذبح الشاة, اور بعض اوقات بکری ذبح کرتے, ثم يقطعها اعداء, پھر اس کے ٹکڑے ٹکڑے کرتے, اس کے ڈفرنٹ اعضاء کے ٹکڑے کرتے, ثم يبعثها في صدائق خديجه, پھر ان کو خدیجہ کی سہیلیوں کی طرف بھیجتے, فربما قلت له كانه لم يكن في الدنيا امراه الا خديجه, اور شاید میں نے یہ کہہ دیا تھا آپ کو گویا کہ نہیں دنیا میں کوئی عورت سوائے خدیجہ کے. یعنی حضرت عائشہ نے غصے میں کیا کہہ دیا, یعنی کہتی شاید میرے الفاظ یہ تھے لگتا یوں ہے کہ دنیا میں خدیجہ کے سوا کوئی عورت نہیں, یعنی آپ بھیج بھی رہے ہیں کسی کو تحفہ تو جو وہ فوت ہوگی ان کی سہیلیوں کو بھیج رہے ہیں. فیقول انها کانت وکانت وکان لی منها ولد, آپ بھی پھر اور تعریفیں بیان کرتے, آپ فرماتے بے شک وہ تھی ایسی اور ایسی اور انہی سے تو میرے بچے بھی تھے. تو اس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ڈٹرمینیشن بھی پتا چلتا ہے کہ کس طرح آپ اپنی محبت میں پکے تھے کہ کسی کے کہنے یا کسی کی بات سے کوئی اثر بھی قبول نہیں کرتے. یعنی جیسے دوسری روایت میں ہے کہ وہ اس وقت مجھ پر ایمان لائی جب لوگوں نے انکار کر دیا, اس وقت میری تصدیق کی جب لوگوں نے مجھے جھوٹا کہا, اور اپنا مال میرے اوپر خرچ کیا اس وقت جب لوگوں نے مجھے کچھ نہ دیا, کیسے اس کو بھول جاؤں. اگلی حدیث ہے, حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن اسماعيل قال قلت لعبد الله بن ابي اوفى رضي الله عنهما بشر النبي صلى الله عليه وسلم خديجه قال نعم ببيت من قصب لا صخب فيه ولا نصب. ہم سے مسدد بن مسرحد نے روایت کیا, کہتے ہیں کہ ہم سے یحیٰ نے, انہوں نے اسماعیل سے, قال, وہ اسماعیل کہتے ہیں, قلت لعبد الله بن ابي اوفى, میں نے عبد الله بن ابي اوفى عنهما سے پوچھا, بشر النبی صلی اللہ علیہ وسلم خدیجہ تھا, کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ کو کوئی بشارت دی تھی؟ قال نعم, کہنے لگے ہاں, ببیت من قصب, موتی کے گھر کی, لا صخب فیہ, جس میں کوئی شور نہیں, ولا نصب, اور نہ کوئی تھکاوٹ. دنیا میں آپ دیکھیے کہ آپ گھر جب بناتے ہیں خوبصورت سے خوبصورت گھر, اور جو ہی آپ اس میں ایئر کنڈیشن لگاتے ہیں تو کہیں نہ کہیں سے ان مشینوں کی آواز آپ کی بلڈنگ سے ادھر سے ادھر سے ہوتے ہوئے آ جاتی ہے, آس پاس کی ٹریفک کا شور, اوپر سے جہازوں کا شور, پھر کبھی ہوا تیز چل پڑتی ہے تو اس کا شور, اور کبھی کسی اور چیز کا. یعنی دنیا میں چین سے رہنا انسان کو نصیب نہیں, لیکن وہاں اس گھر کی خوبی بتائے گی کہ وہاں کسی قسم کا کوئی شور, نو نوائز. اور دوسری چیز ولا نصب, سب سے زیادہ انسان تھکتا ہے گھروں کو صاف کر کر کے ان کی مینٹیننس سے, یعنی آپ ایک چیز سے فارغ نہیں ہوتے کہ دوسری تیار ہوتی ہے کہ آپ اس کا خیال کریں. صفائی ستھرائی تو اپنی جگہ, جو اوور آل مینٹیننس ہے وہ انسان کو الگ پریشان رکھتی ہے. اب آپ دیکھیے کہ جنت میں خدیجہ کا جو گھر ہے وہ ان دونوں چیزوں سے پاک, صرف سکون ہی سکون ہے. دنیا میں محنت کرنے کا نتیجہ, دنیا میں تکلیف اٹھانے کا اجر, کیونکہ انتہائی مالدار عورت تھی اور اپنا ذاتی مال تھا, لیکن اس کے باوجود اپنی ذات کے آرام کے لیے خرچ نہیں کیا, اللہ کے راستے میں خرچ کیا,
اور اللہ سبحانہ وتعالی نے اس کا بہترین بدلہ دیا. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة عن ابي زرعة عن ابي هريرة رضي الله عنه قال اتى جبريل النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله هذه خديجة قد اتت معها اناء فيه ادام او طعام او شراب فاذا هي اتتك فقرا عليها السلام من ربها ومني وبشرها ببيت في الجنة من قصب لا صخب فيه ولا نصب. امام بخاری کہتے کہ ہم سے قتیبہ بن سعید نے بیان کیا, وہ کہتے ہم سے محمد بن فضیل نے, اور وہ عمارہ سے, اور وہ ابو ذرہ سے روایت کرتے ہیں, اور ابو ذرہ ابو ہریرہ سے روایت کرتے ہیں. رضی اللہ عنہ قال, ابو ہریرہ کہتے ہیں, اتا جبریل, آئے جبریل, النبی صلی اللہ علیہ وسلم, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, فقال یا رسول اللہ, کہنے لگے اے اللہ کے رسول, ہذہ خدیجہ, تو یہ خدیجہ ہیں, قد اتت, آئی ہیں, معها اناء, ان کے پاس ایک برتن ہے, فیہ ادام, جس میں شوربہ ہے, او طعام, یا کھانا, او شراب, یا پینے کی چیز. یعنی جبریل کو خود نہیں پتا تھا کہ برتن کے اندر کیا, کیونکہ ڈھکا ہوا ہوگا. فاذا ہی اتت کا, دور سے ابھی آ رہی ہیں, کہتے جب یہ آ جائیں, فقرا علیہ السلام, تو ان کو سلام کیجئے, من ربها, ان کے رب کی طرف سے, سبحان اللہ, اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے سلام آ رہا ہے, یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. ومنی, اور میری طرف سے بھی. جبریل کہتے ہیں میری طرف سے بھی سلام دیجئے, اور اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے بھی. وبشرها ببیت فی الجنہ, اور ان کو جنت میں گھر کی بشارت دیجئے, من قصب, موتی کے, لا صخب فیہ ولا نصب, جس میں نہ شور ہوگا اور نہ کوئی تھکاوٹ. یہ سلام قربانیوں کے بعد ہی ملتے ہیں, کچھ دینے کے بعد. وقال اسماعیل بن خلیل اخبرنا علی بن مسہر عن ہشام عن ابیہ عن عائشہ رضی اللہ عنہا قالت استأذنت هالة بنت خويلد أخت خديجة على رسول الله صلى الله عليه وسلم فعرف استئذان خديجة فارتاع لذلك فقال اللهم هالة قالت فغرت فقلت ما تذكر من عجوز من عجائز قريش حمراء الشدقين هلكت في الدهر قد أبدلك الله خيرا منها. امام بخاری کہتے ہیں کہ اسماعیل بن خلیل نے کہا, اخبرنا علی بن مسر, ہمیں علی بن مسر نے حدیث بیان کی, عن ہشام عن ابیہ عن عائشہ رضی اللہ عنہا, قالت کہتی ہیں, استأذنت حالۃ بنت خویلد اخت خدیجہ, جو خدیجہ کی بہن تھی, انہوں نے اجازت مانگی, علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آنے کی. فعرفا, تو آپ نے یاد کیا, پہچان لیا, استئذان خدیجہ, تھا خدیجہ کی اجازت مانگنے کا, یعنی کہ آپ کو حضرت خدیجہ کا اجازت مانگنا یاد آ گیا. یعنی آواز اتنی ملتی تھی دو بہنوں کی کہ انہیں فوراً یوں لگا کہ جیسے شاید خدیجہ آ گئی ہیں. فرتا لذالک, تو آپ اس پہ گھبرا اٹھے. ایک اور بات میں تھا کہ تھر تھرانے لگے, یعنی ایک دم آپ کے اوپر جیسے لرزش سی آئی. فقال اللهم حالا, کہنے لگے یا اللہ یہ تو حالا ہے. قالت, تدت عائشہ دیکھ رہی تھی, فغرت, تو مجھے غیرت آئی, فقلت, تو میں نے کہا, ما تذکر من عجوز من عجائز قریش حمراء الشدقین, کتنا آپ یاد کرتے ہیں ایک بڑھیا کو جو قریش کی بڑھیوں میں سے تھی, حمراء الشدقین, سرخ مسوڑوں والی, ہلکت فی الدہری, فوت ہو گئی, زمانہ گزرا, دار یعنی کہ عرصہ دراز سے فوت ہو چکی ہیں. قد ابدلک اللہ خیرا منہا, اللہ نے آپ کو ان سے بہتر دے دی بیوی, یعنی اپنی طرف اشارہ تھا, خیرا منہا. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ نہیں, دوسری روایت میں آتا, مجھے اللہ نے ان سے بہتر کوئی بیوی نہیں دی, کیونکہ وہ اس وقت مجھ پر ایمان لائی کہ جب کوئی اور نہیں ایمان لایا, اور پھر آگے وہی ساری روایت آئی. تو اس کے بعد حضرت عائشہ کہتی ہیں, دوسری روایت میں آتا ہے کہ وہ کہتی ہیں کہ اس وقت میں نے توبہ کر لی, اور میں نے عرض کیا, اللہ کی قسم, اب میں خدیجہ کا ذکر بھلائی کے ساتھ کیا کروں گی, یعنی آج کے بعد میں ان کو کبھی ایسا کچھ نہیں کہوں گی.
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، یوں لگتا ہے کہ یہ ایک سے زائد بار یہ سارے واقعات ہیں، تو بالآخر حضرت عائشہ بھی مان گئی. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا کہ آج کے بعد میں خدیجہ کا ذکر نہیں کروں گا، لیکن حضرت عائشہ نے کہا کہ آج کے بعد میں حضرت خدیجہ کا ذکر بھلائی کے ساتھ ہی کروں گی. اب آپ کی باری. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک طرح کی تربیت کی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، کہ کس طرح دوسرے کی تعریف برداشت کی جاتی ہے اور ان سے سبق بھی سیکھیں کہ انہوں نے کام کیا کیے تھے. یعنی ان کی تعریف کس بنا پہ ہو رہی ہے؟ استاذہ، میرا یہ کوشچن ہے کہ یہ جو حضرت زینب کی شادی ہوئی تھی ابو العاص سے، تو وہ مشرک تھے اس وقت، ابھی اسلام نہیں لائے تھے، تو کیا یہ اس وقت جائز تھا؟ یہ تو دور جاہلیت میں اسلام سے پہلے کی شادی ہوئی تھی نا، شادی پہلے، تو ابھی یہ حکم نہیں آیا تھا کہ اگر دو میں سے ایک مسلمان نہیں تو وہ نکاح ختم کر دیا جائے. اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ کتنا عرصہ تک، 13 سال مکہ کے اور پھر مدینہ کا بھی کچھ عرصہ، کچھ ایسا حکم نہیں کسی کو دیا کہ اگر ایک مسلمان ہے ہسبینڈ اور دوسرا نہیں ہے بیوی، مثلاً مسلمان نہیں ہے یا وائس ورسا، تو ان کا نکاح ختم. یہ بہت بعد میں یہ احکامات دیے گئے. ہمارا حال یہ کہ ادھر کوئی مسلمان ہو فوراً جو پہلا اس کو سکھاتے ہیں وہ کیا، بس اب تم اپنے شوہر پہ حرام ہو اور آج کے بعد اس سے تعلق نہیں رکھنا. وہ شخص پریشان ہو جاتا ہے کہ اچھا میں اب کھڑے کھڑے جاؤں کہاں، پہلے آپ دوسری چیزوں کو بندوبست کر لیں، یعنی سکھانے کا، باقی مدد کرنے کا، پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ احکامات بھی بتائیں. ٹھیک ہے نا؟ جی. السلام علیکم ساتھ. ابھی آپ نے کہا کہ کچھ ہم نے سیکھنا ہوتا حضرت خدیجہ کی زندگی سے سیکھیں، تو میں پرسنل ایک بات بتاتی ہوں کہ میں نے الحمدللہ جو کچھ آپ سے سیکھا اور جب میں نے اس کو اپنے گھر میں امپلیمنٹ کیا، لائک ہاؤ آئی اے گڈ ویمن وڈ وائف شوڈ بی، تو میں نے یہ ریئلائز کیا کہ الحمدللہ میرے ہسبینڈ نے کبھی آپ کی گیدرنگ میں کبھی کچھ منع نہیں کیا، نہ کبھی آپ کا کوئی کورس پہ ہوتا ہے تو وہ کہتے ہیں یہ تم ضرور کر لو، اور کہیں بھی کوئی چیریٹی کو ہوتا ہے کہ دینا ہے تو الہدا میں جا کے دو. تو مطلب میرا یہ کہنے کا پتا، اور انہوں نے صرف وہ دیکھ کے کیا جو میں نے اپنے اندر خود چینجز لائیں، جو کچھ آپ سے سیکھا کوشش کی کہ وہ گھر میں جسے امپلیمنٹ کروں. ایک چھوٹا سا واقعہ شیئر کرتی ہوں کہ ایک دفعہ میرے ایگزام ہو رہے تھے تو میں نے ان کو کہا کہ آٹا ختم ہو گیا، میں نے کہا آپ لیں، ان کو کچھ پتہ نہیں تھا ان چیزوں کا، تو بہرحال وہ لے آئے، تو میں نے کہا چلو شکر ہے لے آئے، میرا ٹائم بچ گیا. تو حالانکہ وہ صحیح نہیں تھا، وہ میدہ لے آئے تھے، تو وہ خود کھاتے نہیں ہیں میدہ، جب سے آپ کی بات سنی وہ بالکل نو ناٹ ایٹ آل، فائبر والا لے کے آتے ہیں. تو دو دن بعد گزرے تو مجھے کہتے ہیں آج کل روٹی کیسی ہو رہی ہے، میں نے کہا کہ وہ اٹا پیسہ لے کے آئے تھے. تو کہتے ہیں آپ نے کچھ کھا کیوں نہیں، تو میں نے کہا وہ استاذہ نے منع کیا ہے کہ ہم چھوٹی چھوٹی سی بات میں نا شکایت نہیں کرنی چاہیے. تو کہتے ہیں بہت بہت شکریہ، تو میں خوش ہو گئی شاید میرا کہہ رہے ہیں نا، تو کہتے ہیں بہت بہت شکریہ ڈاکٹر فرحت ہاشمی کا، جزاک اللہ خیر. سادہ، میں یہ سوچی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں خدیجہ رضی اللہ عنہ کے بہت سے فیورز تھے، پرسنل لیول پہ بھی اور دین کے لیے بھی، لیکن وہ فیورز صرف ان کی زندگی تک نہیں آپ نے رکھے، ہی ہیڈ دیٹ ایموشنل بانڈنگ، اور وہ ان کی ڈیتھ کے بعد وہ ایموشنل بانڈنگ اتنی سنسیئرلی ورڈز میں، تھاٹس میں، ایکشنز میں ایکسپریس ہو رہی ہے کہ دیٹس ٹرو لو. یہ نہیں تھا کہ صرف مطلب تھا تو اس وقت بس پیسے بھی مل رہے ہیں اور مجھے سپورٹ بھی ہے، لیکن اٹ واز ناٹ لائک دیٹ. تو اتنا خوبصورت لگتا ہے کہ کس طرح ہی از کانسٹنٹلی ریپیٹنگ ہز ورڈز تعریف کے، کہ کتنی اندر دل کے ان کی بیٹھی ہوگی ان کی محبت. میں سمجھتی ہوں کہ چیزوں کو صحیح پرسپیکٹو میں دیکھنا بڑا ضروری ہوتا ہے. یعنی جیسے میں نے ذکر کیا تھا نا کہ ہم سمجھتے ہیں کہ اچھا اگر ہماری شکل بہت اچھی ہوتی تو ہماری قدر بہت ہوتی، یا ہمارا مال زیادہ ہوتا، ہماری بیکنگ بہت پیرنٹس کی طرف سے ہوتی تو ہمارا گزارا بہت اچھا ہوتا. یہ چیزیں سیکنڈری ہیں، پہلی چیز آپ خود ہیں کہ آپ کیا کرتے ہیں. جب ہمیں کوئی زندگی میں ناکامی ہوتی ہے نا، تو ہم اس کی صحیح وجہ نہیں جانتے، صحیح طور پر اس کو انٹرپریٹ نہیں کرتے، اس کی غلط تعبیر کر دیتے ہیں، جس کے نتیجے میں پھر ہم اپنی اصلاح کر ہی نہیں پاتے اور پھر ان چیزوں کا حل ہی نہیں ملتا. جی فرمائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جیسے آپ نے بتایا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی کسی چیز کو نیگیٹو نہیں لیا، حالانکہ اس وقت میں اس جگہ کے اوپر بہت ہی گزن کیوں نہ پہنچا ہو. جیسے جنگ احد میں کتنا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو چوٹ پہنچی تھی اور اچھے خاصے مطلب بلڈ نکل رہا تھا اور کتنے مسلمان شہید ہوئے، لیکن رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ احد ہم سے محبت کرتا ہے اور ہم اس سے محبت کرتے ہیں. گڈ ایگزامپل. یعنی اس بنا پر آپ نے احد کو وہ نہیں کر دیا کہ یہ جگہ ایسی ہے، نہیں، بلکہ احد ہم سے محبت کرتا ہے، ہم اس سے محبت کرتے ہیں، حالانکہ احد کے پاس کتنا بڑا حادثہ ہوا. اس کے برعکس وہ جگہ جہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز قضا ہوئی تھی، کس بنا پر؟ کہ حضرت بلال کی آنکھ لگ گئی تھی اس پالان کی لکڑی کے ساتھ ٹیک لگائے ہوئے، جبکہ ان کا ارادہ نہیں تھا. تو جب اٹھے تھا ان کا کہ
بلال یہ کیا ہوا، تم نے کہا تھا میں جگا دوں گا، کہا کہ اللہ کے رسول جس نے آپ کی روح قبض کر رکھی تھی اسی نے مجھے نہیں جاگنے دیا، یعنی آپ بھی سوئے رہے اور میں بھی سویا رہا، تو جب کھڑے ہوئے تو آپ نے کہا یہاں سے چلو، یعنی یہ وہ جگہ جہاں ہماری نماز چلی گئی، پھر آگے جا کر رکے اور وہاں پر نمازیں ادا کی. جی. ایک سوال ہے استاذہ، یہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اتنے سپیسیفائی کیوں کر کے بتایا کہ معہ انا ان فیہ دم؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوری طرح متوجہ تھے نا حضرت جبریل کی بات سننے میں، یعنی اس سے یہ پتا چلتا ہے کہ جب وہی لے رہے ہوتے تھے آپ تو اس وقت آپ ادھر ادھر نہیں دیکھتے تھے، تو چونکہ جبریل آج خاص طور پر سلام لے کر آئے ہوئے تھے حضرت خدیجہ کا، تو پہلے انہوں نے ان کی طرح متوجہ کیا اور پھر ان سے متعلق بات بتائی. ٹھیک ہے نا؟ جی استاذہ، مجھے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ پہ اتنا محبت آ رہی ہے، اتنا پیار آ رہا تھا کہ یہ وہ خاتون ہیں جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی چھپائی نہیں اپنی محبت، برسر عام فرمایا کرتے تھے کہ مجھے سب سے زیادہ محبت عائشہ رضی اللہ عنہ سے ہے، اور دیکھیں وہ خاتون بھی جیلس ہو رہی ہیں ایک ایسی خاتون سے جو ان کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زندگی میں آنے سے پہلے جا چکی ہے، تو مجھے اتنا پیار آ رہا تھا ان کی اس بات پہ ماشاء اللہ. اور دوسرے استاذہ، مجھے یہ ابھی جیسے ہم نے امام بخاری کو سعادوں کا ذکر پڑھا کہ ان میں ایسے بھی لوگ شامل ہیں جو آزاد کردہ غلام تھے، تو میں کہہ رہی تھی کہ دونوں طرف سے اویئرنیس ہوئی، ایک تو آزاد کردہ غلاموں نے بھی تعلیم حاصل کی اور پھر اس کے بعد ان کی قدر بھی علم ہی کی بیس پہ ہوئی، پھر جیسے دوسرے لوگوں کو اویئرنیس تھی، ورنہ تو ہم اسی بات میں رہ جائیں کہ یہ تو آزاد کردہ غلام ہے اس کو کیا پتہ ہے، تو الحمدللہ اویئرنیس معاشرے میں بھی اتنی ہو گئی تھی علم کی کہ وہ بھی اس کی قدر کرنے والے ہو گئے. جب صحیح علم آتا نا انسان کے پاس تو انسان کی پھر ویلیوز مختلف ہو جاتی ہیں، پھر قدر و قیمت کے معیار فرق ہو جاتے ہیں. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ